اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ یا حبیب اللہ. مائسلف حافظ قیصر رضا فرام سبودہ. ہم ہمارے قائد جناب سفیر امن، قائد روحانی انقلاب جناب صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار پر ہونے والے قاتلانہ حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، اور تمام قانون نافذ کرنے والے اداروں سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں، انکلوڈنگ جناب چیف جسٹس آف پاکستان سے، کہ اس معاملے کی تہ تک جائیں، ان شرپسند عناصر کو کیفر کردار تک پہنچائیں. اور میں اب ان لوگوں کو ایک پیغام دینا چاہوں گا جو لوگ سنی سنائی باتوں پر عمل کر لیتے ہیں، بغیر جانے بغیر کچھ سوچے سمجھے کفر کے فتوے لگا دیتے ہیں، یہ کافر ہے وہ کافر ہے، یہ غلط ہے وہ غلط ہے. یار خدارا پہلے تصدیق تو کر لیں، یار تصویر کا دوسرا رخ بھی ہوتا ہے، خدارا اس رخ کو تو دیکھیں کہ شاید یہ شخص صحیح ہے یا وہ شخص صحیح ہے، کون غلط ہے. خدارا خود اب اللہ رب العزت نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، خدارا کوئی ثبوت دیں اشرف المخلوقات ہونے کا، دیکھیں کہ کون غلط ہے کون نہیں، تصدیق کے بعد کوئی اپنی رائے قائم کریں. چند شرپسند عناصر، آج کل مولوی حضرات، چند مولوی حضرات، تمام مولوی حضرات نہیں، صرف چند مولوی حضرات جن کی آنکھوں پر پیسے کی پٹی بن چکی ہے، وہ حضرات لوگوں میں اشتعال انگیزی پیدا کر رہے ہیں، فتنہ فساد پیدا کر رہے ہیں. خدارا ان لوگوں کی، ان لوگوں کو پہچانی ہے کہ وہ لوگ کرنا کیا چاہ رہے ہیں اس پاکستان میں. میں چند ایک مثالیں دینا چاہوں گا ان مولوی حضرات کی، کہ جب کربلا کے میدان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل مبارک کو جام شہادت نوش فرمایا جا رہا تھا، تب یہی مولوی حضرات یزید کے دربار میں کھڑے کہکہے لگا رہے تھے. جب داتا علی حجویری سرکار نے تمام لوگوں کو خانہ کعبہ کی کھلی آنکھوں سے زیارت کروائی، تب یہی مولوی حضرات کہہ رہے تھے یہ تو جادوگر ہے بھائی، یہ ایسا نہیں ہو سکتا، یہ تو جادوگری ہے. اور یہی مولوی حضرات جب بابا بلے شاہ فناف اللہ کے مقام پر پہنچے ہوئے تھے، دنیا سے دور دور تک ان کا اس وقت کوئی رابطہ نہیں تھا، انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، اور یہی وہ حضرات تھے جو کہہ رہے تھے کہ یہ تو کافر ہو گیا ہے، بلے شاہ تو کافر ہو گیا ہے. تو خدارا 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 میری یہ ریکویسٹ ہے کہ خدارا پہلے پہچانیے اس فتنہ فساد پھیلانے والے لوگوں کو، پہچانیے کہ یہ کون ہے، کرنا کیا چاہ رہے ہیں ہمارے ساتھ، ہمیں آپس میں لڑوا رہے ہیں. آئیے لسانی سرکار کے آسانے پر آئیے، دیکھیے کہ وہاں پر کس طرح لوگوں کے فلاح و بہبود کے کام ہو رہے ہیں. اللہ کا محبوب ہر وقت تیار کھڑا ہے ویلفیئر کے کام کرنے کے لیے، بھوکوں کو کھانا کھلا رہا ہے، بے گھر کو گھر دے رہا ہے. خدارا آئیے، آ کر دیکھیے کہ لسانی سرکار کس طریقے سے اللہ رب العزت اور اس کے حبیب کے ذات کی خاطر لوگوں کے فلاح و بہبود کے کام کر رہے ہیں، فلاح و بہبود میں کس طرح ان کی کاوشیں ہیں. خدارا آئیے اور دیکھیے. میری آپ تمام لوگوں سے التجا ہے کہ خدارا کوئی بھی رائے قائم کرنے سے پہلے ایک مرتبہ تحقیق ضرور کر لیا کریں. تھینک یو سو مچ.